بس كرت ميانس حال زارس سخي سلطان أخ نظر سوي نظر يمي نظر ساتل يكوه زر سبو سنای جانا هر دم سنای سری هر دم گوشانیو گوشمیان کار آسون گوشمیان کار آسون گوشمیان زیوگ سمیا سن جوگس سمیا سوی اعتبار آسون سوی اعتبار سوی یوس شاہ تیمیون خشیہ صدیق سفوان نبیہ صدیق سفوان یوس شاہ تیمیون خشیہ صدیق سفوان نبی بس صدیق سفوان نبی بس وشیہ هر دم سنائے نا هر دم سجدہ بما سمل سجدان بما سمن
مضلل الكفر والكافرين. اللهم ارحم حالنا وارحم عيالنا وافز عموالنا يا ارحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. امين. بجاه النبي الامين الحبيب الرؤوف الرحيم. معزز مكرم سامعین اعزام، نوجوانوں نے ملت اسلامیہ، بزرگ حضرات، کائنات کی بنیاز رب کائنات اسکن چھ لاتعداد حمد و ثنا، لاتعداد شکر و ثنا یم رب کائناتن اشغن غارن بے اکفری یت عظیم بارگاہ اندر جمع غسنک توفیق مرحمت فرمو. اللہ تعداد درد و سلام اسن برزات اقدس حضرت سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہندس ذات بابرکت اس پیٹھن یہ ہندس محبت اس منز اس سری از یت جائی جمع گئی. اللہ تعالی تھین سین سمن سجابت. اللہ رب العزت بنائیں یہی وقت ثانی خطر باعث نجات، باعث مغفرت، باعث رحمت، باعث آزادی از ناری جہنم. چونکہ عزیزان محترم، آز چھو شماہ مبارک، ایت متعلق نبی کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمو رجب شہر اللہ. ربا رجب، یہ ماہ رجب یشو، یشو رب کائنات سن رہت. مرحبا، یشو رب کائنات سن رہت. تکیازی یت ماہ رجب شریف اسمن شو لا مکانک مہراز بنیامت حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. یہی شو سوریت یت ریت اسمزن رب کائناتن پنن محبوب خول لا مکانس. مرحبا، پنن محبوب خول اعلان کرن سبحان الذي اسرا پاک شو ذات ذل جلال حضرتی اللہ الذي اسرا بعبده لیلا. یم نیو پنن بندے خاص لیلن رس ہنجس اکس سہس مزن اکس لمحہ مزن نیون کیا کرنی اسرا سر کرنی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. مسجد حرام پیٹھن مسجد یت کائنات اسمز یمت نبی آئی یمت رسول آئی پیغمبر آو کائنات اس معجزہ ہے. ربا پیغمبر آو کائنات اس رنگ رنگ آئی معجزہ ہے پیغمبر یت کائنات اس. مگر یلی وار وز مکی سردار مدنی تاجدار حبیب پروردگار رسول مختار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماون رب ذوالجلال فرموس محبوب میانی تکیازی نبی شیون معجزہ مرحبا نبی شیون یلی ونی کائنات اس وقت نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم سنی ولادت اوک امپتن اعلان نبوت کرنک لوکو لوگ معجزہ سانن. مرحبا لوکو لوگ ام آئی دے پیس اشہی تو تیل موجز اگر چا نبی چوک اشہی موجز اگر چا رسالت چوک اعلان چوکارن اشہی موجز تو میرے نبی نے فرمایا میں ان نبیوں کی طرح نہیں ہوں تکیاج انا حبیب اللہ انا حبیب اللہ اتاب بشس نے تہین پڑھ کے یس موجز ہے تو سوا یہ موجز ہے تا آئی بلکہ میں وہ نبی ہوں میں وہ امام الانبیاء ہوں جو سرطا پا اس کائنات میں معجزہ بن کر آیا ہے.
بشوسنا اخ موي زهت عمود كي بشوسنا زهت عمود كي بشوسنا داهت عمود كي بشوسنا هاتت عمود كي ارى من ون نبي هو يو سلطا با بنيت او موجزي اور يوس يات رتس مز اخ عظيم موجز شو سگو معراج حضرت محمد لا مكان سکول رب کائناتن پنن محبوب پنن حبیب تے کیا جی رب کائناتن کور اعلان پیغمبرن دبنا کھو پیغمبرو یشمیون سو محبوب مرحبا یشمیون سو محبوب یشمیون سو حبیب اگر نہ یاش ہے تو ہی اشو نکے مرحبا اگر نہ یاش ہے تو ہی اشو نکے توی او ضروری رب کائنات اس محبوب اس شان اس عظمت اس بزرگی عطا کرن یسن ہمن اس آمد عطا کرن بلکہ ہر ایک نبی جو معجزہ لے کر آیا تم ساری معجزہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم ساری معجزہ جمع رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم توی فرمو رسول کائنات فرموک صحابو یہ من سارنی پیغمبرن دن آو یہ میانی خصوصیت آخ یہ میں شرف آخ یہ میں بزرگی آخ یہ من سارنی دن آو تی آو میں کنسی زینس عطا کر بلکہ تیتوی نکے ہائے ہائے ہنی سری سبحان اللہ محبت سان بلکہ تیتوی نکے میں آو تیوتا عطا کرن یتن شمار شو توی ونس پروردگارن ول سوف یعطیک ربک فتردا توی ونس پروردگارن انا اعطیناک الکوثر توی ونس پروردگار عالمین یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا گویا کہ یہ سارنی نبیانوس یہ سارنی نبیانوس رسولانوس ہائے ہائے سینس محبوب اسکر پروردگارن سکنسی زنس عطا سینس محبوب اس آو سکنسی زنس تکیازی رب فرماوا فرماوا بشو سو سبحان اللذی پاکش ذات ذوالجلالی حضرت اللہ جل شانہ اللذی اسرا یم سر کرنو مرحبا یم سر کرنو مجھے ایک نکتہ عرض کرنا ہے نہیں تو یہ میرا موضوع نہیں ہے کیا جی شو تو از بوزان معراج جی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن مجھے ایک نکتہ عرض کرنا ہے رب فرماؤن اللذی اسرا یم نیو سر کرنے بی عبدی ہی پنن بندے خاص کس نیون مرحبا کس نیون یہ بندے خاص گو کیا یہ عبد ہی گو کیا علم اقبال رہبری کرن دپن عبد دیگر عبد ہو چیزے دیگر عبد دیگر عبد ہو چیزے دیگر این سراپا انتظار و منتظر دپن آگو عبد بیاگو عبد ہو آگو عبد بیاگو یوسی عبد شو یہ دہرات آسان ودا تو روا آہو زاری کرن پروردگارا میگست رز پروردگارا میگست ربا میگست رز یہ عبد یس رب سن رضا چھو چھانا یس رب سن قرب چھو چھانا یس رب اس نزدیک چھو یسان گا سن یہ گو عبد مگر فرماوا عبد ہو چھو سو ایمس چھو پرار کیا واقعی بلکہ ایمس سن چھو یہ انتظار کرن مرحبا ایمس سن چھو یوا انتظار عبد دیگر عبد ہو چیز دیگر دپن عبد ہو یس چھو یہ چھو بدل چیزا یہ چھو دیگر چیزا ای سراپا انتظار و منتظر اخ چھو پرارا بے کس چھو پرار نہیں اخ چھو انتظار کرا بے کس چھو انتظار کرن یوا رب دپن یہ بندے خاص نیو اسے مسجد حرام پیٹھن مسجد اقصا مگر عقل چھن یہ تسلیم کرن خطر تیار گسا سوالات گئی سوالات گئی
كيف ممكن ہے رات ہندس اکس سہس مز گش گئی ناتک نبی مسجد حرام پر مسجد اقصا پر سدرۃ المنتہا پت کعبہ قوسین او ادنا یہ راز کیا ہے ارے کیسے ممکن ہے کیسے ممکن ہے تو اللہ نے فرمایا ارے یہ ممکن نہیں تھا مگر آپ میرے اعلان کو سنو مصطفی خود نہیں گیا ہے سبحان الذی اسرا اسے یہ خود نہیں گیا بلکہ اسے سبحان لے گیا امیشن نیون بول ذات پاک حضرت اللہ امیشن نیون بول ذات پاک حضرت گویا کہ سنس محبوب شرف فضیلت بزرگی اجر بزرگی شان عزت رفعت کمال یہ سوری شو عطا کرن بول ذات پاک حضرت رب شن یہ گوار گسا کہ محبوب اس گشا سوال کا کرن رب شن یہ برداشت گسن کہ محبوب کر اعلان تو پت پت کرن مکت نہیں اللہ نے اعلان کر دیا ارے میرے نبی نے یہ خود نہیں گیا ہے اس کی معراج جو ہے یہ خود نہیں کرنے گیا ہے اللہ اکبر کبیرہ اے رب چلی کیا تو بن یہ اپنی مرضی سے نہیں گیا ہے بلکہ میں لے رہا ہوں بشو سنیوا یہ معراج اسمزن فرمو علماء عارفین او کر اتمز اسرار بیان فرمو عیسی علیہ السلام خود آسمان عیسی علیہ السلام خود آسمان خود گویا کہ یہ اس عیسی سن شان مرحبا یہ چھ عیسی سن مگر ون اس محبوب اس خاطر تیت کے انتظامہ کرن کہ پگا گشن کا اعتراض کرن کہ عیسی خود آسمان مصطفیٰ خود خود اللہ نے اعلان کیا سمدنا فتدلا فکانا قاب قوسین اودنا ارے عیسی تو آسمان پہ ہے مگر میں نے مصطفیٰ کو وہاں کی سیر کرائی وہاں کی سیر کرائی یتن کنش رسائی چھکے یتن کنش رسائی چھکے سکون آش ملکن ہن سردار تی سکون آش ملکن ہن سردار تی سکون آش حضرت جبریل امین علیہ السلام تی یہی وجہ ہے کہ سدرا پہ جبریل رک گئے عرض کرن محبوبا پکیو اے جبریل چشینا یون عرض کرن محبوبا بس اب آگے میں نہیں جا پاؤں گا اے پیارے جبریل کیوں عرض کرن میں جل جاؤں گا میں جل جاؤں گا میں نمس اے ربی کائنات یہ راز کیا ہے یہ مسلیت کیا ہے اس میں کہ جبریل آگے نہیں جا رہا ہے دبن اگر جبریل تی پک بروٹ تلی کت پوچھر کرب پنیس محبوب سن مقام بیان تلی کت پوچھن بنی یہ تمام مخلوق مزل آلہ تمام مخلوق مزل اس لیے جبریل کو بھی راستے میں رکانا پڑا محبوب آگے جا رہا ہے محبوب آگے جا رہا ہے میں تو مولا کیوں دپن یہی مقام مصطفیٰ ہے یہی شان مصطفیٰ ہے یہی شو کمال مصطفیٰ کہ کیا جی امیش شمی تیجن یہ نکنش آزدان عطا کر نہ کسی کو عطا ہوا ہے نہ کسی کو عطا ہوگا تی کیا جی سمیون محبوب یمس بمحبت چھس کرن تو یس می محبت چھ کرن گویا کہ توئی فرماون علامہ دپن عبد چھ پرارا لیکن عبد ہو چیزے دی گئے چھ بدل چیزا ایمش انتظار یوا کرن توایوس یت رتس مزن ستو ہوئی مس شبس مز خود سون نبی معراج کا ستو ہوئی مس شبس مز خود سون نبی معراج کر جبریل امین علیہ السلام چھی وندر خدمت اقدس محمد عربی رب کائنات چھ سوزان دپان چھس اے جبریل مینس محبوب اسمن والخص از رب سید ملاقات کرن نبی پاک چھ چشمانی مبارک بند کرت مگر علامہ شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ رہبری کرا فرماوا پرت روز چھ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آسان کھڑا قیام اسمن رکوع اسمن سجدہ اسمن ذکر مزن عبادت اسمن مگر یم دو جبریل چھ یوان ایم دو چھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چشمانی مبارک بند کرت آسان ائے ہائے
بس اے میانی محبوب پرات رز شکس قیامس منز پرات رز شکس ذکر منزن پرات رز شکس یادی خدای اسمزن اللہ اللہ کرن نماز پرن تلاوتی لہ تلاوتی کلام اللہ کرن میانی محبوب شرز کیا شک بیدار علامہ رہبری کرن دپن نبی پاک شو اور فرماون آز شو میں پتا کی میں یہ بلا آز شو میں پتا کی میں یہ بلا آز شو میں پتا کی میں شو معراج کرنے خاصن آز شو میں پتا کی میں شو لا مکان سر کرنے خاصن آز شو میں پتا میں شو مسجد حرام پر مسجد اقصا سدرت المنتہا کعبہ حسینیا ودنا گسن توے ہارود اس چشمانی مبارک بند کریت ارے میں جبریل کو آنے کو دیکھ رہا تھا کہ کس طریقے سے آئے کہ میں آئے سوز مس پروردگار العالمین لیکن جبریل امین چیون اللہ اکبر الشکر میں بے نیاز خدای محبوب شو آرامس میں ربی کا نات میوان کپر کرن بیدار ربی ذل جلال شس فرماون اے میانی جبریل پنہ اللہ بھائی مبارک لاگ میانیس محبوب سنین پائی مبارکن سے اللہ اکبر کبیرہ گویا کی اس ملائکن ہنتجو سردار امی شربی کائنات فرماون سجتا میانیس محبوب سنین پائی نازن بوس اے رب راز کیا دبن ارے کائنات کو دخانا جا دخانا ارے قیامت کی صبح استامت آئی شز بی قانون بناون کہما ونی کی یلی غاری حراس مزر جبریل امین گو نبی پاکس نشر دبنس اے محمد اکرا پر حز لیکن کائنات اگن نبی شز فرماون ما انا بکاری ان بنا چو سی پرن وول آئی کہما ونی کی جبریل چو استاد رسول کائنات اس کہما ونی کی یوتی اوسس پتا جبریل یوتا اوسس ونن یوتی اوس کائنات کس نبی اس پتا نانا عزیزان محترم ربی کائنات چوی قانون بناول دپن اللہ اکبر کبیرہ یہ جبریل جو ہے یہ چو ملائکن ان سردار مگر ہے تو میرے مصطفیٰ کے در کا غلام اے میرے مصطفیٰ کے در کا غلام توہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرن دپن لی الوزرائی فاما وزیرائی من اہل السمائی و وزیرانی من اہل الارض و اما وزیرائی من اہل السمائی ہوا جبرائیل و میکائیل دپن ہم یعنی صحابو جانی سار پرمانو تو ایشا خبر پرات اکس نبی اس شز وزیر آسن تو جس نبی اس شز وزیر آسمانن مز تاچ نبی چکم حز وزیر چھے کائنات اگنے بیچور فرماون میں یس گرنک وزیر چھو سو چھو سوئی یس میرا آئی چرس میں پائن بوس چھو کرا بیلا وزیر وہ میرا ہے یس سید الملائکہ جبریل امین یس آمین اس دربار اس مزل قرآن عظیم حق چھوئیون یس آمین بارغاہ مزل رب سن پیغام رب سن کلام حق چھوئیون یا چھو سید الملائکہ مگر چھمیون وزیر اللہ اکبر کبیرہ نبی پاک فرماون دویم وزیر چھم سگو حضرت میکائیل علیہ السلام و اما وزیر آیا من اہل الارض ہوا ابا بکر الصدیق و عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کائنات نبی فرماون زمین مزیم سو وزیر شمی تم اومن شم گڑنک وزیر سگوم پنن یار غار بیا گوم عمر ابن الخطاب اللہ اکبر کبیرہ گویا کی عزیزان محترم جبریل امین علیہ السلام جبریل امین اس ملائکہ سردار شو نبی پاک فرماون یہ چمیون منی سری یہ چمیون یہ میرا وزیر ہے یہ میرا خادم ہے یہ میرے در کا غلام ہے اور زمین المزر یوسف گرنک وزیر شو ابو بکر کائنات نبی چنا اعلان فرماون دپن ہو صحابو اگر کائنات اس مزن روزن والین ہنز عمل ینتولن لیکن بے کیان دی میانیس ابو بکر سن ایمان عمل آئی پلدے میں ڈالا جائے گا کائنات نبی فرماون باقی ان ہند عمل گس سن وزن اس مزن زیاد کے یوتا میون کن صدیق اکبر گشی وزن اس مزن اللہ اکبر کبیرہ گویا کی جبریل کا وہ مقام ہے تو گا
کو بادشاہ کا عالم کیا ہوگا جب ابو بکر کا یہ حال ہے تو سردار کا عالم کیا ہوگا تو عزیزان محترم جبریل امین اسورن پروردگار میانی جبریل صدیتا بوس میانیس محبوب سنن پائی مبارکر یل کائنات نبیش بوس دیون رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم چشمانی مبارک شخولن دپن چھو جبریل کیو کرنی آخ آز کیو کرنی آخ آز عرض کرن محبوبا آز نہ حز آسپان کے بلکہ آج بیجا گیا ہو اے جبریل کیا ہے تھا عرض کرن میان محبوبا رب حز شیوانن رب حز شیوانن پان رودوی انتظار کت شہارس چوئی سال پا نرودی انتظارس کت شہارس چوئی سال اللہ اکبر کبیرہ گویا کہ اللہ ماتا وی فرماون عبد شپرارن عبد ہوا شپرارن یون تا وی فرماون پان رود انتظارس اے میون محبوب رب حض شپرارن رب حض شپرارن دپن شی ول از کس لا مکانس ول از کس اش سج ملاقات کرن از کس اش سج ملاقات کرن یہ نبی جانتا ہے اللہ اکبر کبیرہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان یلی بدراس مسجد حرام پیٹھن مسجد اقصا مگر برا کس یلی خسن چکا ہی ناتک نبی برا کس یلی خسن چکا فرماوان اچھا امتی آت نبی پاک شنو برا کس مانا خسن جبریل امین اس پروردگار فرماوان اے میانی جبریل محبوب اسوان دبس میانی حبیب خاص حض چاہیے میو گام چھی تیمینش روز بے فکر تیمینش روز یلی حضر روز قیامت گج بپا قبرو مزن یلی خڑا آشگا سن چانین غلامن حضر کرب سوارین ہند انتظام چانین غلامن تی کرب سوارین انتظام محبوب سخص براکس براکشو وجدس منظر یوان براکشو وجدس منظر یوان جبریل چوز دپن اے براک چا چھینا خبر چا کیوں روی چا چھینا خبر چا پیٹ کوشو سوار گسن وول براکشو بزبانی حال ونن اے جبریل میں جانتا ہوں حتا باشو سپنیس مقدر اس پیٹ ناز کرن تکاج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یت یت سفری پیٹ چھو آئی سفری کرمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یت یت سفری پیٹ چھو سوار گمت تیمن چھن بڑا پا عام توی زان تیمن چھن بڑا پا ان کو بڑا پا آیا ہی نہیں ہے یم تی سواری آس تیم روز جوان تیم روز جوان عزیزانی محترم براغ دپن تیتی چھاکی آزگش میں پر سوار محمد الرسول اللہ تکیاج عزیزانی محترم براغ اس تراون چھو نظر رسول کینا براغ اس چھو نظر تراون تکیاج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان انی عرا ما لا ترون و اسمعو ما لا تسمعون باشستی بچن صحابو ین توشو بچن بچستی بوزن ین صحابو توشو بوزن کہتی کازی قلب صدید فیہ اینان قلب صدید فیہ اینان او میانی او صحابو میانیس قلبی اتھرس تیچر بی کائناتن چشم عطا کرمس چشم یل شسن عطا کرمس بلکی گوشتی چنس عطا کرمس میرے قلب اتھر میں کان بھی ہے آنکھیں بھی ہے آگئیم اش بیا گئی دل چی چشم آگئیم کان بیا گئی آئے آئے بنی سری سبحان اللہ تبصران عزنان و تسمعان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان دپن ہائی بچوس امو گوشو بوزان تی بچوس امو چشمو وچھان
بچوس گوشو بوزان تی بچوس چشمو مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرن دپن صحابو یلہا جبریل امین علیہ السلام سج میں نیرون میراج کرنیوس اللہ اکبر جبریل امین ہا کڑ میں دل مبارک نیبر اتلو گن گسل دیون اتلو گن گسل دیون میں دیکھ رہا تھا میں دیکھ رہا تھا میں گئی اکل حیران میں دو محبوبا یم سن دل نیبر چکرن یون وہ زندہ نہیں رہ سکتا اے پیارے مصطفیٰ تو زندہ کیسے رہا میرے نبی نے اعلان کر دیا او لوگوں میں دل کا محتاج نہیں ہوں بلکہ یہ دل میرا محتاج ہے میں دھڑکن کا محتاج نہیں بشوس نے یمن آزا ہر یون محتاج کے بشوس نے یون محتاج کے بلکہ یہ میرے محتاج ہے تکیاج عزیزان محترم یعنی و بزرگو یعنی و ساتھیو واللہ و رسولی نبی پاک شیلان کرن میون دنیا حسمز روزن تی تونجی خطر بیتر میون قبری مز عصن تی تونجی خطر بیتر تاچ نبی دنیا حسمز شر بیتر یہ ہماری سمجھ میں آ رہا ہے یہ حق ہے یہ ہم مانتے ہیں لیکن قبر میں جو ہی آپ جاؤ گے ہم کریں گے کیا تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا ابن حجر عسقلانی الشافعی بیان فرماون امام سیوطی بیان فرماون امام بغوی بیان فرماون فرماون میرے مصطفیٰ نے فرمایا جو ہی میں قبر میں چلا جاؤں گا یہ نہ سمجھ لینا کہ آقا قبر میں چلے گئے اب آقا نہیں دیکھیں گے آقا نہیں سنیں گے اب آقا کریں گے کیا جیسے دوسرے لوگ قبر میں جاتے ہیں نبی تساوی تھے پوجن قبر مزن نانا میانو صحابو میں جیسے دنیا میں ہوں اسی طرح میں قبر میں بھی رہوں گا جس طرح دنیا میں جہاں چاہتا تھا وہاں جاتا تھا اسی طرح میں قبر میں داخل ہونے کے بعد بھی جہاں چاہوں گا وہاں جاؤں گا عزیزان محترم یعنی و بزرگو کئی ناتک نبی فرماون تو حض عمل حاصل میں نشن یون پیش کرن آپ کے اعمال میرے سامنے پیش کیے جائیں گے عزیزان محترم میں گیا کر حیران میں دو مولا یہ کیا رازہ نبی پاک شو قبر مزر یہ کہ امس کیا فائد یہ پت سانی عمل کیا کرنے کا سنور امس نش کیا جن پیش کرن کئی ناتک نبی اور اعلان کرن دپنت کیا جی اللہ کا قانون ہے بل مومنین رعوف الرحیم مومن سن خطر چنی نبی مومن سن خطر چنی نبی رعوف ترحیم یلی مومن چو تکلیف اس مزا سر یہ نبی چو بے قرار گسر یہ جس طرح دنیا میں بے قرار ہوا کرتا تھا اسی طرح نبی قبر میں بھی آپ کے لیے بے قرار ہو رہا ہے کئی ناتک نبی اور اعلان کرن دپنیل قبر مزر آئی تو زملین پیش کرن باس گناہگارن ہی خطر پنیس پروردگار اس مغفرت مگا تو ایک اولا حضرت خراب تو پر جو ہی قبر میں جب اعمال پیش کیے جائیں گے نبی دعا کریں گے دعا کریں گے دعا کریں گے ارے یہ کیسے ممکن ہے کہ نبی جب دعا کریں گے تو دعا قبول نہ ہوگی کہ کیا جب وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ نبی پاک شو دنیا سمزن یس کے دعا شو کرن اللہ اکبر تاچھ قبولیت نال مجرٹن تاچھ اجابت نال مجرٹن لیکن نبی پاک سن پروردگار فرماون وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ اے حبیب ہر آنے والی گھڑی آپ کے لیے بہتر ہوگی یا آشیم گر نشن بہتر آئیم گر نشن آشیمن واجن گر بہتر تو پتا چلا مصطفیٰ قبر میں چلے گئے دن دن نکلتا جا رہا ہے رات رات چنیرن ہر ہر کہاں گر شبرہیم گر نشن افضل آسان بہتر آسان بہتر آسان توی عزیزانی محترم یعنی و بزرگو اعلی حضرت اپن اجابت کا سہرا ان آیت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد
دوي انس بن مالك رضي الله عنه شو دوان دوان دوران دوران يبن در خدمتي اقدش محمد عربي صلى الله عليه وسلم ارو شكر محبوب بكبر حسارت روش قيامت اقدو بكبر حسارت ستات عنه قد كس عالم اسم زلم يت نفسي نفسي يوك عالم عاش مياني محبوبا محز بچائز محز كرزي شفاعت لیکن کائناتم نبیش اس فرماور اے انس کیوں گماشی چون تاجدار امتی لخنم جبین حوالی بکر نبی کریم صلی اللہ صلی اللہ توي نبي باق فرما من هتا إن الله قد رفع فأنا أنظر إلي وإلى ما هو كائن إلا فيها فرما من بشوس تيوشا ين توشو وشا كي بشوس تيبوزا ين توشو بوزا كي اور پروردگار عالمين شي دنيا اور دنيا حسم زكي اتا غسان إن الله قد رفع للدنيا کیسا گسان چھا دنیا آسمان فانا انظرو الی بچستی سوری وچھا بچستی سوری وچھا یہ کیسا کائنات اسمز گسان چھو گسان وول چھو وہ میں دیکھ رہا ہوں نبی پاک چھو گڑے وچھا اللہ اکبر نسری سبحان اللہ عقیدت سا محبت سا فرماوان وقت پوٹن چھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وچھانی فرماوان اللہ کفی حالا ات پوٹن یہ منزم عطب وچھان چھو یہ بیچ والا حصہ ہتھیلی جس طرح مجھے نظر آتی ہے اتھے پوٹ چھو یہ دنیا وچھان اور یہ عطمز گسان چھو یہ چھو سوری وچھان یہ چھو سوری وچھان کوئی آقا نے پہلے ہی مشاہدہ کیا ہوا ہے دنیا عظمز کیا چھو گسان کیا چھو گسان وہ کیا ہونے والا ہے اللہ اکبر کبیر عزیزان محترم یانو بزرگوں یانو ساتھیو توی فرماون کائنات نبی جلی میں برا کس نظر تر جلی میں برا کس برا کیا شو سوچن نبی پاک شو تیتی زانا نبی پاک شو اللہ اکبر اللہ اکبر صحابن موچو جلوگر رسول کائنات فرماوان صحابی اقصا امی کو عرض یا رسول اللہ میں آشو عرض فرمو ہے صحیح ون کھاکن بھئی ون کیا فرمو ہے صحیح ون کھاکن اللہ جنگی موتا گو ام پتن یم آتمن شہداء حضرت جعفر تیار رضی اللہ عنہ گرواج نے نشگی تعزیت کرنے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم یہ لئے اتوائی تعزیت کرنے خطر امیسے چھ کلام کرن کلام چھ کرن کلام چھ کرن کلام چھ کرن ایت دوران کر نبی پاکا وعلیکم السلام کیا فرمو یا پھر تیار سن گرواج اندہ پر سلام چھنو یہ کرن کہن یہ چھنو کہن یہ سلام جواب کس چھنی بھی دیوا نبی پاک شس فرماون کیا سوچا یہ شو چون خاندار مینس وزیر سیتن ہرکن پرواز کرا سوئی شہید کو میانی محبوب تم سن روح پرواز کو سو کیا ہرکن کرا دبنا سوچو مینس وزیر سیت پرواز کرا یہ وزیر آئے آئے بلی سری سبحان عقیدت سان محبت سان دبنا سوچو جبریل سیت پرواز کرا امی کرم سلام ام سوشو سلامی جواب دیوان ام سوشو سلامی آئی یاد پاون شیخ شبلی رحمت اللہ علی آئی آئی بنی سری سبحان اللہ عقیدت سان شیخ شبلی رحمت اللہ علی امی سن کان دیوان پانز بروٹ کنر بھی ہون سری کن لائن امی شو پھٹا پرانا لباس لگا کے یہ ہے فرماون یس تیمی سوچن چو سوچو دور چلن امی شن پانیز درواز اس پر کان دیوان برو بیان کے فرماون اندر آنے کی بات نہیں فرما من دعا خواہ حضرت ابراہیم چھو پنیس ادارس مزن پنیس شاگردن پرنا شاگردوں چھو مفتی عظم حافظ کلام اللہ اللہ اکبر بڑ بڑ شیخ الاسلام شاید بھی امنی شو درس دیور حضرت ابراہیم
ارے ابو بکر درا شی من دیوان شی اکشب لی اور یہ گو شدی دروازے چتا اندر یہ گو شدی دروازے چتا اندر حضرت ابو بکر بوت منبر پٹھن کرسی پٹھن بون فرماوا ایمت القدم تیز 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 جلی حضرت شبلی اور صاحب یہ گو تیز تیز بس روٹن یہ نال یہ موت روٹن یہ مسلوک دیوان چھ ونن یہ دیوان روٹن نال مت یہ روٹن اللہ اکبر نال متیل روٹن شاگرد گئی حیران اگر ونکنس بغداد گورنر تی یہ سون استاد چھن تمس تہ تھود وتن خاطر تیار کیونکہ انہوں نے دیکھا ہے یہ ام ساتن درس قرآن درس حدیث دیوان ام ساتن اگر امس خبر کس تہ اچھ اور یہ چھن تمس کن توجہ کران یہ چھن تمس کن تمس کلام کران یہ روزان درس دنس مزن محو درس روزان دیوان لیکن دبو خطا ونی اگر وطن امس اس مگر امس دیوان اس امس متس ووت یہ تھو دی روٹن نال مت آخر راز کیا ہے فرماون نال مت یہ روٹن لگنس جبینس بوس شاگرد گئی حیران دپیس حضرت اس ون تو تھی کیا وتھو درسس درمیان وتھو تھی تھود یہ روٹن نال مت نال مت کو سالی ون من تی میٹھ لگوس کر آخر راز کیا ہے آخر وجہ کیا ہے یہ کیا رازا کائنات کس نبی سن یہ غلام چھ فرماون ہو سوال کرن والو بنا وتھان تھود کے تھی اس خیال چھ زین اندر یون کہ سون استاد وتن ونکنس گورنرس تہ تھود کے یہ کر گورنرس ستن تہ کلام کہ یمس دیوانس ست کیا لوگن کلام کر یہ درس تروون اتی دمنس ارے میں ایسا ہی کرتا بنا وتھا تھود کے مگر کیا کر امس آچھ ممبر نبوی پٹن تھود ووتمت رسول خدا اللہ اکبر کبیرہ ام سن خطرہ چھ ممبر نبوی پٹھن نبی پاک جلوہ گر گم نبی پاک تشریف تلم تھود اور یم آئی میں دور ترو ام آیا اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر تیز تیز قدم ناز کڑن ام شبلی اس نال مت کرن تو بوس کرن ناز حضرت اش دکھنا جواب نبی تو مدینہ میں ہے اللہ اکبر وہ تو قبر اطہر میں ہے ارے آپ یہ کیا کہہ رہے ہو کہ میں اس کو نبی نے ایسا کیا یہ میں نبی کے طریقے پہ عمل کر رہا ہوں دونا نادانو تو شونا خبر کہ کال برونٹا ہو سزب پنی گری معمولاتن سچن وظائفن سچن اے دوران پہ میں اش پیٹ اچھی یاسر نگو جلوگر محمد الرسول اللہ اللہ اکبر کبیرہ آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے یم اللہ تعالیٰ سن مقرب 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 مصطفیٰ سن غلام یم آسن شے انہوں نے دل میں مصطفیٰ کو جگہ دی ہوئی ہے مصطفیٰ کو بسایا ہوا ہے فرماون امن یلی چشم چباند پیون کر امن یلی زیارت چاسن کرنی آنکھیں بند کر کے مدینہ پہنچ جاتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ بہرحال یہ فرماون مے وچ امس ست نبی یہ کر توے ووتھس بہ یہ کر ناز حضرت روزا کیا چھ دپن با ووتس مسجد نبوی من ساس اچھا اس نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے بارن منزن صحابہ کے بارن من جلوہ افروز نبی پاک اس بیان فرماور نبی پاک اس نورانی کلمات سچل ایمن صحابن ہن دل اللہ اکبر کبیرہ ان کے دل مچلتے تھے نبی پاک کا کلام یہ صحابہ سماعت کر رہے تھے اے دوران حادثہ یہ شبلی نبی پاک خود ممبر پر بون امس کر نال مت نازانی استاد نبی پاک کیا کر امس دیوان اس نال مت بوس دبنس یہ دیوان آپ کی نظر میں ہے لیکن یہ تو مصطفیٰ کے در کا غلام ہے
ارے یہی تو بادشاہ ہے یہی تو بادشاہ ہے یہی تو تاج والا ہے اللہ اکبر تو اے اللہ مرہبری کر دپن جو کرنی ہے جہانگیری تو محمد کی غلامی کر عرب کا تاج سر پر رکھ شہنشاہ عجم ہو جا یعنی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا دبنا ستا گبر والا چاشے گری مال دولت چاشے گری بربار تجارت اشاش زمین زراعت اشاش نوکر گری سچکائم اس محمد بن عبداللہ حسن غلام بلی والا اشان اس آزاد کری یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسنیش زید سن مول شاسن دبنا سائے محمد سرات مال کو تاشی زررت مگر نیچو کرنم آزاد نبی پاک شزور فرماور اتا توی کماشو باشو شنی سمی زید یوز غلام چیز باشو سمی سنی مول نبی پاک شز فرماور اگر یہ میور زید چی بیتن تین سرکن گسن میں ناچو مال ضرورت کے یہ گو خوی زیاد ہے دو پن بادشاہ چو شان والی وہ چی کیوت ملک شو کی یہ چون مال تیرٹن خطر تایا لیکن لی زید بن مالک زید بن حارثہ دی اللہ عنہ وسلشا امیس مول چی وندہ پنچز گبرا پکو واپس پکو ایشا چو نیرون فرما وانچز میانی بابا میں تو نبی کا غلام ہوں ارے بچو سے کنام تیمسی میں چین ملک امیس ورائے کا دبنی از گبرا خوش گستے میں کروک سازا تیمہا یلی زید بن حارث چون کلام کرن رسول کائنات اس فرمان چھ زید اگر چھ ویسان چھ چھ گس مگر زید چھ مانن زید چھ مانن گر گسن کے زید چھ مانن دربار تراون کے مول چھ حیران تہ پریشان دپن وش کیت چھ مے نی چھ آ یمس گشے خوشی گسن یہ گشے وٹ تراون یہ گشے شاد مانی مناون آ ایت کیاج مول مول س زیارت کرن بلکہ یہ چھ یت غلام ہتی اشے بادشاہ یہ کیوج چھن مانن مے سجن یل دوبنس گبرا مے وندا ونی چھ کیوج شخن یہ دربار وے سنتراون دوبنس میانی باب اگر ایچے فکر تری ہی دربار چھکیا چھت گس حقن پانن گر کے تو بھی اس در کا خادم بن جاتا بس میانی باب چھت گس حقن واپس کے تی کیا جی جو اس در پہ ایک بار آتا ہے وہ پھر کئی نہیں جانے کا اس کو اس کا دل کر رہا ہے تی کیا جی یہ مس یت دربار سچن محبت گو اللہ اکبر اللہ اکبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وچ پکا اچھی کیم بچ امچی معزین رسول حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ سنی بانگی ممکری کر لاغا نبی پاک لے اور درائی امو بوز امن کی خوشی یہ گو امن نزدیک ہم کشور کھوچ یہ لیم کھوچ امو ہیو چالون نبی پاک اندیت حکم ہیو ام ریڈیو ام یہ تھی آئی برونٹ کن دبک اتانی پڑی پریو بلال سنی بانگ کو سوس لاغا ام چھ دپان اشناس کیا دبنا کھو تو اتراو بی یالا گر تو ہمیں ونیو امو دبوس یہ حاضر ہوش یہ روڑک دبیاس پار سبان یہ چھنے پار اینی وی چھو خوصن دبنا سب پار سبانگ ستراوات بی یالا یلی ام ازان دیس مرحبا یلی ام ازان یلی ام دیس یتی ووت اشہدو عنا محمد رسول اللہ اللہ اکبر نبی پاک سن دشت ناز شم اس کلس پیٹ کلس پیٹ یل دشت ناز شس فرماوا ام سن تقدیری بدلیا یتی پرن شو اشہدو عنا محمد رسول اللہ نبی پاک اس کن چھس چشم فرماوا چشمو کن وہ پوچھلا چشمو کن لوگ اوش واسنی معصوم بچ اوش لوگ واسنی اوش لوگ واسنی اللہ اکبر کبیر ہا اللہ اکبر کبیر ہا نبی پاک شس نظر رحمت کری یہ چھو نبی پاک سوچا نبی پاک شیم سوچا یہ چھو روئی رسول سوچا فرماوان یہ تی دبنیس ون دبنیس گبرا نیر دبنیس نا ونی کت نیر ایب ونی تر میں چین سی دام نستا من چھ میں چین سی دام نستا عزیزان محترم فرماوان علماء محدث ان پتر یہ ساتھی ون نئی دس نشوز گسن مسا کٹائی کرنے یا اسلام اسوس آسن کرن یہ اس بیوا ات پوشن ات کلس پر تھوئی نئی دوست ورن ہتا چھے کیوں گئی اتون تا تھوڑ دبنس آت سید کر جن میں کے ہتا کیوں ہے جی دبنس آت پیٹن چھوئی میں دشت ناز تھو مت رسولی کائنات ہائے ہائے یہ مس پر دشت ناز تھائی رسولی کائنات سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ
رغل مزوس اوائی نبی سن محبت ایم آئی دورا کہ دورا دوس آلا حضرت بس چشمانی مبارکن براٹ کنیو سے مزگن بدی خضرہ آسا نبی سن محبتن کور ایم سمقام تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن محبتن کور ایم سمقام تھا فرمان آلا حضرت اس اکیت دشن دشت پاک سایتی اسی اک کتاب لیخن خوریت سایتی اسی بیا کتاب لیخن اکان دوست اخ مسئلہ لیکن بیکن دوست بی اخ مسئلہ لیکن ایسا اس فراست یوتا اس علی حضرت اس یعنی محبت محبت رسولا جائی کر دل اسمز محبت رسولا جائی کر دل اسمز تو بارل عزیزانی محترم عروض شوز بکرا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھو فرماوا براکس نظر کرا یہ کیا کر رہا ہے نبی پاک عرض کرا صحابی رسول اس فرمون فرموس اے صحابی صحیبان خاکن بیوان ای صحیح ون خاکن بی ونے نبی پاک شو زانا بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے نبی پاک فرماوا کہ سوری چھ میں دشت پاکس یہ چھس مز باغ ات پٹھن میں یہ ہتھیلی چھس وچھن اتھے پٹھن یہ دنیا ہس مز گسان چھ تہ سوری چھس وچھن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماون بس کام کر رہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماون یلی بو معراج کرنے دراس معراج چھس کرن کرن معراج چھس کرن کرن فرماون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ربی کائناتن تھرو میں آت درمیان پنن دشت ناز شانے مبارکن درمیان ربی کائناتن تھرو میں دشت قدرت شانے مبارکن پنی قدرت مطابق پنی قدرت مطابق تو کیا ہے سون عقید چھو رب چھو یہ میں اتھ نشن منزات رب چھو آزا ہو نش منزات پنی شان مطابق نبی پاک فرماؤن ال دشت قدرت تیم میں درمیان تو یہ کیسا گو یہ کیسا گسن وول چھو تو سوری علم بوت میں سینے مبارک وہ سب میں نے جان لیا وہ سب مجھے پتا چلا جو ہو رہا ہے جو ہوگا تو وہی قیامت کی صبح استامت یہ کیسا گسن وول شو نبی پاک شو تی سوری گوڑے زانے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھتی گوڑے زانا تو کیا جی اے ربا کیا جی اے ربا کیا جی یہ راز کیا ہے وجہ کیا ہے دوپن تی کیا جی عیسیٰ علیہ السلام دوبو خیو باشوس زانان تو کیا چھو گرن مز جمع کرا موسیٰ دبن بجھ میں چھتی پاتا تو کیا چھو گرن مز جمع کرا اتھائی پوٹن یہ سوری علموس پیغمبر زانا لیکن ربی کائناتن بنو قانونی بدل دپن یہ اس میون محبوب چھو یہ اس میون حبیب چھو ایمس اندس ایمس گشن آسن پگو کیوت علم ایمس گشن کلکت کیوت آسن پتا کہ بلکہ ایمس چھو میں ونمت وعلمک ما لم تکن تعلم محبوب ہر آنے والی گڑی پہلی گڑی سے بہتر ہوگی یو سیون واجن گر آش سو آش چانی خطر آئے آئے ونی سری سبحان اللہ عقیدہ سان توائی ونیس عاشقن شاہدی نس مقام مدینس عاشقن جلوگر چوسینس منز اللہ صلی اللہ کا یا رسول اللہ عزیزانی محترم یعنی او بزرگوں یعنی او ساتھیو گویا کی جعفر تیار سنس گھر واجن شدپن اے میانی حبیب سکا سا شک جواب دیون اے جعفر سن شرکیات یو شون خاندار آسمان مزمینیس وزیر ستن پرواز کرن تیمی کرن سلام تیم سندے سلامی چھو جواب دیون
گویا کہ آسمانن مزی کیسا گسن چھو نبی پاک چھ دزانن جبریل چھ ہرکن پرواز کرن کائناتک نبی چھ بنئی وچھن مگر عزیزان محترم کائناتک نبی فرماون دپن یہ سارنی چھ عطا گومت دچھ مے کن سیزنس عطا آمد کرن وہ مجھ اکیلے میں اللہ نے مجھے عطا کیا ہے تک آج باچھس ربن بنو متحبیب اللہ توائی گیا موسیٰ کلیم اللہ خرا کوہی دور اس پرن دبنیس اے ربی ذل جلال میں بن اخنا بچھو سیسویت کلام کرن بچھو شان وول عظمت وول کمال وول پائی بڑ میجد ست کتاب بچھو سچون چسویت کلام کرن توائی ربا ربی ارنی ربی ارنی میں ہاو تپان بوچھت سمیانی ربی کہنا اور چھو جوابی واللن ترانی سنائے حقا کوچھت کے سنائے حقا کوچھت کے لیکن موسیٰ چھو مانونی کے اے ربا نحاو تپان دبنیس راو نظر یت پہاڑس انظر الالجبل تراو نظر یت پہاڑس کنت یلی موسیٰ چھو نظر تراول رب چھو اخزس نورج آت پہاڑس تراول وخر موسیٰ دہی کا فرماون موسیٰ چھو بے ہوش گسر موسیٰ چھو موسیٰ علیہ السلام چھو گاشی ور ربی کائنات یلی حساس واپس عرض کرن پروردگارا واقعی بن حض حقت نچو وچھت کے مگر میں ونت توتی آئی سو شکر رب العالمین سو شکر ہم الرحمین میں ون ربا چھا وچھی آکا کن شاہ سو قوت سے اندیدار کن شاہ سو قوت یو سہی کی وچھت ربی کائنات چھو زور فرماور عاشقن ونی امی آئی دبنیس اے موسیٰ سن لے نہ تیری آنکھ دیکھے نہ چشمے انبیاء موسیٰ چھوڑا پر اے مولا بیشس کلیم اللہ میان شان شای میان عظمت شای بچو سسد کلام کرن یل بدیا کت نبی اومز بچو کن کاشم نکتامت میں پتی ینگیم ینتیم وشنیا اور چھ جوابی وال عاشقن یمی آیت شار اسم زنون مد دبنیس نہ تیری داخ دیکھے نہ تیری آنخ دیکھے نہ چشم انبیاء دیکھے اے ربا دل کیا دبنیس مجھے دیکھے تو ہے موسیٰ نگاہ اے مصطفیٰ دیکھے اے ربا یہ مصطفیٰ کشو اے ربا یہ محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم کشو اللہ اکبر کبیرہ رب شزدہ پن وہی تو میرا حبیب ہے اے ربا بو کشو ستلی اے موسیٰ تو میرا کلیم ہے موسیٰ شزدہ پن اے ربا میں ونت کلیم گو کیا تو حبیب کیا گو اللہ ما چون بے یاد پیول دپن عیسیٰ رابا انتظار و منتظر اکیس چھو پرارن پیوان بے اکیس چھو پرارن ایوان اکیس چھو انتظار پیوان کرن بے اکیس چھو اور انتظار اساسا اللہ اکبر رب شس فرماون اے موسیٰ چھیل میں سج کلام چھو یاسن کرن چھو پیوان کوئی تور اس خسن امی ورہ حققن کلام کرن لیکن حبیب وہ ہے میرا حبیب وہ ہے سب کوئی عودس پیٹ عشتن تو بکرس کلام آئے آئے سو غاری حرسمز عشتن تو بکرس کلام سو غاری سورسمز عشتن تو بکرس کلام سو پنیز بسترسمز عشتن تو بکرس کلام سو میدانسمز عشتن تو بکرس کلام سو جنگلسمز عشتن تو بکرس کلام سو نمازمز عشتن تو بکرس کلام سو سجدسمز عشتن یلی سجدسمز سمیانی موسیٰ آئی ساش پرن سبحان ربی اللہ ساباس نسبت کن اقتدا کریت اللہ اکبر اے موسیٰ یلی سو سجد کری برب لاغ سجد اسمانزی کلام کرو اور تو یود نکے اے موسیٰ چو چک دپن حبیب تو کیا گو تو کلیم کیا گو اے موسیٰ چچی کوئی تورس پیوان خسن ست جہندون چی چل پیوان کرن ایدیشو سیب کلام کرن آئی اللہ اکبر کبیرہ حیات چک میں ونن رب شرح لی صدری رب شرح لی صدری لیکن میرا حبیب وہ ہے یہ مسن ونن چھ پیوان کے یہ مسن منگنی ضرورت چھ پیوان کے بسسیو رئی ونن اے میانی حبیب علم نش رہ لکا صدر یہی ہا
حبیب ہے یہی محبوب ہے تو عزیزان محترم عزیزان محترم موسیٰ کلیم اللہ چون حکر دیدار کرد کے لیکن جبریل چون اپن میانی حبیب از حضی رب ونن والکرمیون دیدار از حضی رب ونن والخص آسمان از حضی رب ونن والخص لا مکان لیکن نبی فرماور جو ہی میں معراج کرتا گیا کرتا گیا کرتا گیا رأیت موسیٰ یصلی قائما فی قبر موسیٰ کے وچم قبر مزن خرا نماز یا درود پرن یہ موسیٰ چو عجت یہ موسیٰ چو اللہ اکبر مسجد اقصات یل آسمان سو نبی خزن واپس شیوان موسیٰ چو مزباغ آسمان اسمز موسیٰ چو عجت توائی فرمو نبی پاک نیزن ابتدا آسمی از میارز کو بچاہے زمین اس پیٹ روز بچاہے زمین اس منز روز میں جب چاہوں جہاں چاہوں وہاں جاؤں تو کیا جو نبی پاک فرماون دپن قیامت اس قریب نیرن دہ گور سوا کس صحیح مسلم قیامت بروٹ دس گور سوار نکلیں گے میں ان کو بھی جانتا ہوں کہ تم سوار کم آسن یمن گورن پیٹھن تم سواری آسن کرن تمن گورن ہند رنگ تہ چھس بہ زانا اے میانی محبوب یہ قیامت بروٹ چھ گژھن وول ابھی تو وہ آئے نہیں ہے تجھے کیسے پتا ہے دپن یہی تو حبیب اللہ کی شان ہے یہی تو حبیب اللہ کی عظمت ہے اتو یود کے بچھس تمن گورین ہند رنگ تہ زانن تمن کس رنگ آس بچھس تم تہ زانن آئے تم سوار کم آسن سوار یود کے بچھس تہند جد و اجدادن تہ زانن وہ بھی مجھے پتا ہے عزیزان محترم میانو بزرگو میانو ساتھیو واللہ و رسول گویا کہ ربی کائنات وے فرماور میانی حبیب یتن کاش پیغمبر سنز امت زہ کھڑا گش دپی میانی پیغمبر اسوسیت نبی پاک سن یہ کہ اس لیے میں نے یہ قانون بنایا اے پیارے مصطفی چچو مائی میں کیوں عطا کرمت اتنا نہ کسی کو عطا ہوا ہے نہ کسی کو عطا کروں گا اے ربا کیا جی دپنتی کیا جی یہ تو میرا حبیب ہے یہ تو میرا حبیب ہے توی اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى رب دپن حتا ینا گو پانے کے یہ نہ گو پان کے اے ربا تل کیا دپن اسے لے جایا گیا اے ربا اسے لے کون رہا ہے دپن سویس وہو علا کل شاین قدیر یعنی کائنات خالق تو مالک رب العالمین امین نیو یہ پنن محبوب خول اللہ مکان اللہ اکبر کبیرہ گویا کی پگا ما ون ہے کا عیسیٰ چھو آسمان اس پر حضور کچھ پگا ما ون ہے کا جبریل چھو سدرت المنتہا حضور کچھ تو یہ ضروری تھا کہ اللہ کو اپنے مصطفیٰ کی شان بیان کرنی تھی تمہیں موجود پیو یہ سدرہ اس پر پیو جبریل اس ون رخصت سے تھی ونچو نبی برون برون نیرہ توی عزیزانی محترم میانے و بزرگو توی فرماوا علی حضرت یہ کوئی دنیا حس مزن یہ لیک قیامت تک بپا قیامت کیاش کرے بپا تبن فقط اتنا سبب ہے انہیں قاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے بس تم دو تچھ پروردگار ساوین شان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی دین بوجھ عمل کا توفیق صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نظر یا مت چتر سر مجھ شیر بلائی لجباد من یا محمد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم
نبي سلام عليك يا رسول يا حبيب سلام عليك صلوات صلوات الله عليك صلوات ايما هي سربي قدما قدما شبگر چشمی مستا نای تیر زن بم کمم نای خنج کر غنج دها نای اسنس بار لجه یا نبی سلام الله یا رسول يا حبيب عليك الصلاوات اغمني مز يا رادم بسرني مز خاصني مز كيك اخنتي باليك ميبي روشنا اسبر لجي يا اغا يا حبيب سلام عليك كصلوات الله عليك صلوات بوبرو كريت شمس غات بانزو لطيارس بط بروت رتت سأشيك نبات دزنس بار لجي يا نبي يا رسول سلام الله يا حبيب سلام ليك الصلاوات عليك الشمس